वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि 22 करोड़ का मुल्क कौन चला सकता है। हर कोई रो रहा है, इस महंगाई में हर कोई पैसे मांग रहा है, हर जगह मुसीबत है। वाह खान साहब वाह, आपकी बातें सुनकर एक बार तो लगा कि शायद ये 22 करोड़ का मुल्क अभी बना है। ये सारी मुसीबतें भी अभी अभी नाजिल होना शुरू हुई हैं। खान साहब, ये उस वक्त भी 22 करोड़ का ही मुल्क था जब आप कंटेनर पर थे। ये उस वक्त भी 22 करोड़ का ही मुल्क था जब आप नया पाकिस्तान बनाने के नारे लगा रहे थे। ये उस वक्त भी 22 करोड़ का ही मुल्क था जब आप सब कुछ ठीक करने की बात किया करते थे। ये उस वक्त भी 22 करोड़ का ही मुल्क था जब आप पेट्रोल महंगा करने पर एहतजाज करते थे। ये उस वक्त भी 22 करोड़ का मुल्क था जब आप बिजली महंगे होने पर बिल जलाया करते थे। ये उस वक्त भी 22 करोड़ का मुल्क था जब आप 8,000 अरब टैक्स इकट्ठा करने के दावे करते थे। ये उस वक्त भी 22 करोड़ का ही मुल्क था जब आप सिर्फ 90 दिनों में करप्शन खत्म करने के दावे किया करते थे। ये उस वक्त भी 22 करोड़ का ही मुल्क था जब आप लूटी दौलत वापस लाने की बात किया करते थे। ये उस वक्त भी 22 करोड़ का ही मुल्क था जब आप 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर बनाने के दावे किया करते थे। ये उस वक्त भी 22 करोड़ का ही मुल्क था जब आप कर्जे लिए बगैर मुल्क चलाकर दिखाने की बात करते थे। ये उस वक्त भी 22 करोड़ का ही मुल्क था जब आप माफियाज को लगाम डालने की बात किया करते थे। खान साहब, ये 22 हैं, 22 लाख हैं या 22 करोड़ हैं, इन्होंने अपनी किस्मत के फैसलों का इख्तियार आपको दे दिया है और आपसे दरखास्त है कि इनको मायूस ना करें, इन पर तवज्जो दें, इन्हें रिलीफ दें महंगाई से, इनकी जान छुड़ाएं बेरोजगारी से। फिर न पीडीएम आपको हटा सकेगी और ना ही कोई और आपकी हुकूमत में रुकावट बन सकेगा। फारूक हबीब साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, एक वक्त था कि वजीर आजम इमरान खान 90 और 100 दिन में सब कुछ बेहतर, सब कुछ दुरुस्त करने की बात करते थे। आज क्या सर, अवाम को उम्मीद दिलाने के लिए उनके पास कुछ भी नहीं है? 22 करोड़ की आबादी वाला मुल्क, वो कह रहे हैं उनको चलाना मुश्किल हो रहा है, वो कह रहे हैं हर जगह मुसीबत है। क्या खान साहब मायूस हो गए? नहीं, देखें, मायूसी की कोई बात नहीं है। आप देखें कि इमरान खान साहब चैलेंजेस की बात कर रहे हैं और वो बात ये कर रहे हैं कि जिस तरह के चैलेंजेस इस मुल्क को दरपेश हैं और जिस तरह की गवर्नेंस इस मुल्क के अंदर रही, जिस तरीके से बड़ी मेहनत से पाकिस्तान के इदारों को तबाह बर्बाद किया गया, पाकिस्तान की मैशियत को तबाह बर्बाद किया गया, उसका वो हवाला दे रहे थे। और यकीनन आप देखें कि जब हमने मुल्क संभाला तो आप देखें मैशियत ऑन वर्ज ऑफ बैंक डिफॉल्ट थी और आप देखें कि 10 अरब डॉलर के सिर्फ रिजर्व हमारे पास मौजूद थे और उसी साल हमने 10 अरब डॉलर के ही लोन जो है वो वापस भी करने थे। करंट अकाउंट डेफिसिट आपका 20 अरब डॉलर के ऊपर पहुंचा हुआ था और आपकी इंपोर्ट्स जो है ट्रेड बैलेंस का 40 अरब डॉलर का डिफरेंस था। सर, इन तमाम चीजों के बावजूद जो हमारा लीडर होता है ना, वो आवाम को उम्मीद देता है। जब खान साहब ये कह रहे थे कि मैं 8,000 अरब टैक्स इकट्ठा करके दिखाऊंगा, जब वो 100 दिन का एजेंडा दे रहे थे, उस वक्त ये सारी चीजों को आपको नहीं पता था कि मुल्क कहाँ खड़ा है? नहीं, देखें, मुल्क के तमाम मसाइल जो हैं वो हमारे इल्म में तैयारी के साथ आना था। नहीं, तैयारी आप देखें, एक बात खान साहब कहते हैं क्लर्क जो है वो सड़कों के पैसे मांग रहे हैं। मुझे सिर्फ एक बात बताएं, क्लर्क्स हैं, सरकारी मुलाजमीन हैं या पेंशनर्स हैं, वो क्यों नहीं पैसे मांगे? आप लोगों ने तो कसम खाई हुई है कि बजट में 1 रुपया आपने उनका बढ़ाना नहीं, वो जो 10% बढ़ता था वो भी खत्म कर दिया। और यकीन करें फारूक हबीब साहब, लोग जानते हैं कि आइंदा आने वाले बजट में भी कुछ भी कोई इम्कान नहीं है। चले भी आइंदा आने वाले बजट के अंदर जो है, मैंने इंटरव्यू में खान साहब से पूछा था, कोई उम्मीद नहीं दिलाई उन्होंने। आइंदा आने वाले बजट के अंदर 6 माह पड़े हैं और अब आप उम्मीद की बात कर रहे हैं। मैं आपको बहुत सारी चीजें बता देता हूँ जो हमारी हुकूमत ने 2.5 साल के अंदर की हैं। आप ये देखें कि PMLN की जब हुकूमत आई 2013 में हमारी जो एक्सपोर्ट्स थी वो 21 से 22 अरब डॉलर के ऊपर थी। आज आपकी एक्सपोर्ट्स आगे बढ़ रही हैं। आज आप पाकिस्तान की तारीख में 1 माह के अंदर सबसे ज्यादा टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स आई हैं, 22% जो है उसके अंदर इजाफा हुआ है। अब आप देखें कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर तेजी से इजाफा हो रहा है। आज आप देखें पाकिस्तान के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रही है, पॉलिसीज हैं ये सब जो हमारा स्टेट बैंक लेकर आए। मुझे बताएं, एक आम आदमी पर क्या असर पड़ा? मैं आम आदमी पे आ रहा हूँ, मैं आम आदमी पे आ रहा हूँ। देखें, जब मुल्क के अंदर आप देखें, हमारा मुल्क जो है वो लेबर इंटेंसिव कंट्री है। हमारे मुल्क में इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी, लोगों को रोजगार मिलेगा, जिसकी तरफ हुकूमत की पॉलिसीज चल रही हैं। बिजली की कीमत बढ़ाने का फैसला कर लिया आपने? आ जाते हैं बिजली। वजीर आजम कहते हैं कि मुल्क में महंगाई उस वक्त होती है जब हुक्मरान करप्ट होता है। 2.5 सालों में आपने पेट्रोल की कीमत में सिर्फ 16 रुपए बढ़ाए हैं, 16 रुपए फी लीटर। एक आम आदमी की बात करें ना, मुश्किल बातें कर रहे हैं, आवाम को नहीं समझ आती। मैं आम आदमी की आप बताएं, हमने ये किया, डायरेक्टली फायदा आवाम को पहुंचा। एक मिनट, मैं डायरेक्ट फायदे की बात पे आ रहा हूँ। मेरा ताल्लुक फैसलाबाद से। फैसलाबाद की इंडस्ट्री टेक्सटाइल का कब्रिस्तान बनी हुई थी। आप अपनी किसी मर्जी के किसी टेक्सटाइल वाले को, चैम्बर ऑफ कॉमर्स वाले को फोन करें, आज पूछें इंडस्ट्री चल रही है। वो हमारी इमरान खान की पॉलिसीज की वजह से चल रही है। आपका सवाल है सादा,
آپ نے کہا کہ بجلی کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں. میں بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس کی ریزنز کیا ہے. مہنگے بجلی گھر, آپ کی انسٹالڈ کیپیسٹی آپ کی کتنی ہے؟ 35,000 میگا واٹ. ٹرانسمٹ کتنی کر سکتے ہیں؟ 25,000 میگا واٹ. 600 ارب روپیہ آپ نے کیپیسٹی چارج پارس آپ 50 ارب روپیہ ہم نے خرچ کیا. پی ایم ایل این دور 18,000 کی تھی ٹرانسمیشن کیپیسٹی, ہم 25,000 پہ لے کے گئے. 7,000 میگا واٹ کی ہم نے کیپیسٹی انسٹال کی ہے. پھر جو آپ پیٹرول کی بات کرتے ہیں, اور اسی لیے اتنے بڑے بڑے بریک ڈاؤن ہو جاتے ہیں, 10 گھنٹے تک پورا ملک اندھیرے میں ڈوبا رہتا ہے اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا. آپ کا جائز سوال ہے, میں اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. میں اب آپ پیٹرول کی بات کرتی ہوں. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب یا زرداری صاحب کو تیل کے کنویں میں نہیں نکال کے گئے تھے. انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمتیں بڑھتی ہیں, انٹرنیشنل مارکیٹ کا اثر پڑتا ہے. یہ پی آئی اے کا جو جہاز پکڑا گیا ہے ملیشیا میں, تو ملیشیا تو وہ ملک ہے نا جس کے ساتھ ملے ہمیں مل کے مسلم امہ کو لیڈ کرنا تھا. فاروق حبیب صاحب, یہ دوست ملک ہے جہاں ہمارا یہ حال ہے. ان کی عدالتی فیصلہ ہے, عدالتی فیصلہ پاکستان میں بھی آئے گا, امپلیمنٹ ہوگا. اور ابھی سٹے آرڈر ملا ہے. وہ جہاز پی آئی اے نے لیز پہ لیا ہوا. یہاں پہ تو کیا بات ہے, شرم کی بات. آپ سن لیں نا, سن تو لیں. آپ وہ بھول گئی ہیں جب ایک بیرون ملک سے امپورٹڈ چیئرمین تھا, وہ پورا جہاز ہی جا کے یورپ میں بھیج دیا تھا پی ایم ایل این کے زمانے میں. اس نے یہ جہاز تو واپس آئے گا. پی آئی اے کا بیڑا اگر کس نے کیا, 450 ارب روپے کا سرکل, 450 ارب روپے کا لاس پی آئی اے کا, 27,000 ملازمین بھر کے گئے. یہ نظر نہیں آتی, یہ شرم کی بات نہیں ہے. یہ بھی تو شرم کی باتیں ہیں نا سر, یہ ساری شرم کی بات ہے. آصف کرمانی صاحب آپ سن رہے ہیں سر, لیکن پہلے مجھے یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب کا جو 22 کروڑ والا بیان ہے سر, آپ کے خیال میں کیا ان کی ناکامی اور شکست کا اعتراف ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو وعدے عمران صاحب نے کیے تھے کنٹینر پہ چڑھ کے, جی, اور جس طرح میرے بھائی نے صرف اپنی آواز کے زور پر اپنا کیس بلڈ کرنے کی کوشش کی ہے, یہ دونوں چیزیں جون سی ہیں یہ کہیں نظر نہیں آئیں. وہ شاعر نے کہا ہے نا کہ تیرے وعدے پہ جیے ہم تو یہ جان جھوٹ جانا, کہ خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا. گزارش یہ ہے کہ جب یہ کنٹینر پہ ہوتے تھے, اور یہ چھوڑ دیں کس قسم کی زبان استعمال ہوئی اس پہ نہیں ہم جاتے, یہ کہتے تھے ہمارے پاس 200 لوگوں کی ایک ٹیم موجود ہے, جی, 200 افلاطون ہیں اور کوئی پتہ نہیں کتنے ارسطو ہیں, اور ہم آئیں گے اور آ کر یہاں 90 دن میں انہوں نے کہا کہ ہم تمام چیزیں جون سی ہیں وہ اٹھا دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. آج صورتحال کیا ہے کہ آج وزیر اعظم صاحب کچھ عرصہ پہلے فرماتے ہیں کہ جی مجھے تو 1.5 سال فگرز ہی نہیں سمجھ آئے اس کے بجلی کے. جی, وہ کہتے ہیں غیر حقیقی گروتھ آپ نے ٹھیک ہے. اچھا, رکھی ہوئی پھر گزارش یہ ہے کہ اب جو ان کا بیان آیا ہے, جو حالات ہیں, مہنگائی ہے, غربت ہے, بے روزگاری ہے, بجائے اس کے کہ آپ لوگوں میں ایک امید دیں, جیسے آپ نے بات کی ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ 22 کروڑ کا ملک ہے, کوئی میرے پہ آ جاتا ہے سرکاری ملازم مہنگائی کرتا ہے, کوئی یہ کرتا ہے, ہر جگہ مصیبت ہے, ہر جگہ مصیبت ہے. تو اس کا بہترین حل ہے, ایک تو انہوں نے ایڈمٹ کر لیا, یہ ان کی اچھی بات ہے کہ انہوں نے ایڈمٹ کر لیا کہ میرے سے یہ 22 کروڑ کا ملک نہیں سنبھالا جا رہا. کیونکہ میں آ رہا ہوں, جس طرف میں آ رہا ہوں میں وہ بتاتا ہوں آپ کو کہ ہم نے کتنا خراب کیا تھا, انہوں نے اس کو کتنا اچھا کیا. یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں نا, وہ کہہ رہے ہیں جو ہمیں جو ٹیکس آتا ہے اس کا آدھا اسٹریٹ آپ لوگوں نے جو قرضے لیے اس کی ادائیگی اور سود میں چلا جاتا ہے. ہم نے جو قرضے لیے وہ پھر لگائے, اس کے کارخانے لگائے, انفراسٹرکچر بنایا. آپ سے تو کچرا تک نہیں اٹھایا جا رہا لاہور سے. مسئلہ تھا کہ آپ لوگوں نے مہنگے معاہدے کیے, آپ نے بجلی کے, گیس کے مہنگے معاہدے کیے. ذرا مکمل کرنے دیجیے کوئی کمیشن کا چکر کہ 22 کروڑ کا ملک نہیں, کیونکہ وزیر اعظم صاحب کو عادت تھی صرف 12 کھلاڑیوں کے ساتھ کھیلنے کی. ان کو نہیں اندازہ تھا کہ گورننس کیا چیز ہوتی ہے. ایک کرکٹ ٹیم کو میدان میں لے کر اترنا اور ایک 22 کروڑ عوام کو لے کر اتنا, یہ فرق ہے. جہاں تک آپ کی بات آ گئی بجلی کے معاہدے, آج آپ نکالیے پرانے بل. اصل تو بات ہے کہ اینڈ یوزر کی, کہ میرے گھر بجلی کا بل کتنا آ رہا ہے. آج آپ 2.5 سال پرانا, 3 سال پرانا 2013 سے لے لیں, چلیں جی کمپیئر کر لیں کہ ہمارے دور میں بجلی کے بل لوگوں کو کتنے آ رہے تھے. 9 روپے فی یونٹ آ رہا ہے. 2015 میں لیز کا معاہدہ ہوا تھا. دیکھیے جی گزارش سنیے, لیز کس نے دینی ہے؟ آپ کے گھر بجلی کا بل آتا ہے, اس پہ تاریخ لکھی ہوتی ہے, یہ ڈیو ڈیٹ ہے, اور اگر آپ ڈیو ڈیٹ پہ نہیں دیں گے تو اوور پیمنٹ کرنی پڑتی ہے.
کیا ہم نے ان کو بتانا تھا کہ جناب لیز کا ٹائم آ گیا, اس کے پیسے دو؟ کہتے طیارے لے لے کے لیز پہ اڑاتے رہے تو نہ اڑاتے. پیپلز پارٹی نے جو ہے اضافی بھرتیاں کر دی, پی آئی اے پہ بوجھ ڈال دیا. تیارے اڑ کہاں رہے تھے؟ انہوں نے پی آئی او کا بیڑا غرق کر دیا. ان کے وزیر نے کیا کریں, ہم بیان دے کے ہم طیاروں کی لیز دیں, ہم آپ نے جو قرضہ لیا اس کی قسطیں دیں, یا ہم اس عوام کے مسائل کو حل کریں. تو آپ دعوے تو بڑے کرتے تھے آ کے, کیا آپ بغیر ہوم ورک کے آ گئے تھے؟ وہ کہہ رہے تیاری نہیں تھی. خان صاحب نے کہا کہ تیاری نہیں اگر آپ کی تیاری نہیں تھی تو پھر یہ لمحہ فکریہ ہے ان لوگوں کے لیے بھی کہ جو لوگ آپ کو لے کے آئے, کہ ان کو نہیں پتا تھا آپ کن لوگوں کو لا رہے ہیں. اور آج دیکھیے, گزارش یہ, ابھی آپ ریسنٹ دیکھیے جی, یہ کیا ہوا, بجلی کا بلیک آؤٹ ہو گیا, ٹھیک ہے جی, کیا تھا اس کا مینٹیننس ایشو تھا, ٹھیک ہے. آٹا کا سکینڈل ہوتا ہے, چینی کا سکینڈل ہوتا ہے, دوائیوں کا, پیٹرول کا ہوتا ہے, اس کی رپورٹ بھی آ جاتی ہے, کوئی ایکشن ابھی تک لیا گیا. اگر لیا گیا مجھے بتا دیجئے پکڑ کے. پھر سب سے بڑا ظلم جو یہ ہوا, جو ان کو پیمنٹ کرنی پڑ گئی, یہ جو براڈ شیٹ کے کیس میں, میں آتی ہوں اس پہ ذرا کریں گے بات تفصیل سے. براڈ شیٹ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کا آخری جملہ کہ ان کا کوئی بھی نئی گورنمنٹ آتی ہے اس کے پاس ایک ہنی مون پیریڈ ہوتا ہے جی 100 دن کا. دنیا میں امریکہ کا صدر بھی آئے گا تو وہ 100 ڈیز کا ایک ہنی مون پیریڈ دیتا ہے. انہوں نے 90 دن کہا جی اس کے بعد ہم ٹھیک کر دیں گے. آج یہ صورتحال ہے کہ انڈیپینڈنٹ اخبارات لکھ رہے ہیں ریجن کے کہ پاکستان ایشیا میں سب سے زیادہ مہنگائی ایشیا میں. تو ان کو 2.5 سال تو ہو گئے. اب مجھے بتائیے, 2.5 سال ان کا باقی رہ گیا اور انہوں نے باقی تو مجھے نہیں پتا شاید ان کے کتنا ٹائم رہ گیا, کتنا اتنا زیادہ ٹائم نہیں رہتا ان کا. اگر یہ ان کی کارکردگی رہی جو 0/0 ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ اپنی ٹرم یہ پوری کر سکتے.